बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं मुदस्सिर इकबाल। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासत का हेर फेर और चलन बदलता ही रहता है और आज हम देख रहे हैं कि जिन पर कल पाबंदियां थीं आज वो हुकूमत में हैं, और आज जिन पर पाबंदियां लग रही हैं वो कल तक ताज हुकूमत जो है वो उनके सरों पर था। ये चीज़ें इसी तरह से चल भी रही हैं और शायद इसी तरह से चलती रहें, लेकिन पाकिस्तान में निज़ाम के हवाले से, अदल के हवाले से, इंसाफ के हवाले से, आइन और कानून के हवाले से बहुत कम लोग होते हैं जो बात हमेशा करते रहते हैं, और उनकी बात आइन और कानून के मुताबिक होना और फिर तारीख़ उसको चाहे वो बईद हो या करीब हो उसको वाज़े भी कर देती है। आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद हैं जो पेशे के एतबार से तो वकील हैं, लॉयर हैं, लेकिन उनका शौक़, उनका पैशन जो है वो सियासत है, और सियासत को वो कहते हैं कि मैं इबादत की तरह करता हूँ और बाकी मैं अपनी वकालत से रोज़ी रोटी कमाता हूँ। हमारे साथ निहाल हाशमी साहब, पाकिस्तान मुस्लिम नून के रहनुमा मौजूद हैं, साबिक सेनेटर भी रहे। निहाल हाशमी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, आगाज़ आपसे, आपका गुजर गया वक्त पाबंदियों का, सोबतों का, आपके तज़ात के हवाले से, लेकिन आपकी जमात का भी वक्त गुजरा, अब दोबारा हुकूमत में हैं। आप एक्टिव उतने नज़र नहीं आ रहे हैं जितने आप एक्टिव रहे हैं, थे, और शायद अब नज़र नहीं आ रहे। क्या वजह सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक्टिव हूँ एज ए मेंबर, एज ए वर्कर। मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज सिंध में और पाकिस्तान में बहुत सारे ऑफिस होल्ड करता रहा हूँ। मैं मरकज़ी जॉइंट सेक्रेटरी रहा हूँ, सेंट्रल वर्किंग कमेटी का मेंबर रहा हूँ मुसलसल। मैं वाइस प्रेसिडेंट रहा हूँ, मैं सूबे का सेक्रेटरी जनरल रहा हूँ, कराची शहर का प्रेसिडेंट रहा हूँ, तो सारी पोस्ट इंजॉय किया मैंने। ये कोई प्लेजर नहीं है, ये जिम्मेदारी होती है। कार्ड छपवाने के लिए मैं नहीं बनता हूँ। और जब मैं ये सारे मराहल तय करके आया, जब मेरे लाइसेंस भी कैंसिल हो गए और वकालत के और जेल भी और बहुत सारी डिस्क्वालिफिकेशन, तो वो 5 साल में 3-4 साल में जब मरियम बीबी निकली मियाँ साहब के लिए, तो मैं मुसलसल उनके साथ होता था। वो कश्मीर हो, वो जीबी हो, एक एक इवेंट, वो लाहौर हो, फैसलाबाद हो, काड़ा हो, वो कश्मीर से लेके पंजाब, जीबी के इलेक्शन हमने आपको बहुत देखा है। सरगोदा, आई एम ऑलवेज देयर। वो टफ टाइम था जब कम लोग, लोकल एमएनएस भी नहीं आ रहे थे बाहर, डर गए थे सब बाजवा डॉक्ट्राइन से और इमरान के धुआंधार उल्टी सीधी बातों से, गालियों से, धमकियों से। मैं खुशकिस्मती से अल्लाह के अलावा इंसान से कभी नहीं डरा, खा वो किसी भी रुतबे पे हो। मुझे पता है जिस तरह मैं फ़ानी हूँ, ये शख्स भी फ़ानी है, हमने चला जाना है। तो उस आदमी से डरना जो खुद, जिसका कोई ठिकाना ना हो, जो खुद फ़ानी हो, वो जज हो, जनरल हो, सियासतदान हो, मिनिस्टर हो, डीसी हो, पुलिस को, मैं नहीं डरता हूँ, इज़्ज़त सबकी करता हूँ। और हर शख्स के लिए मेरे दिल में होता है कि अल्लाह इसको हिदायत दे। तो जब कुछ वक्त मिला, इसी दौरान मेरा बेटा है बैरिस्टर नसीर, वो 2019-20 में आ गए इंग्लैंड से अपनी वकालत बैरिस्ट्री कंप्लीट करके। तो मेरा ये फ़र्ज़ बनता था कि अच्छा, फिर कोविड आ गया बीच में, तो मैं बेटे के साथ उसकी रहनुमाई तो नहीं, बल्कि आजकल के बच्चे ज़्यादा एक्टिव, इफ़ेक्टिव एंड स्मार्ट हैं, तो मैं फिर ऑफिस को और वकालत को तवज्जो देने लगा। ऑब्वियसली गाइडेंस चाहिए होता है। फिर 5 साल बाद मेरी रुकनियत बहाल हुई और फिर जो पैनल ऑफ वो है ना जो टीवी पे जाते हैं, उसमें मुझे कायद मोहतरम और इसाक डार साहब ने उसमें मुझे कर दिया। तो मैं टीवी पे बैठता हूँ, गाहे बगाहे पार्टी के मुख्तलिफ फंक्शंस में ज़रूर जाता हूँ, मगर जहाँ मुझे अपने घर को चलाना होता है, मैं उधार लेने पे यकीन नहीं रखता हूँ। देने पे तो शायद इतना एतराज़ नहीं, लेता नहीं हूँ मैं, तो अपना घर चलाना होता है, अपने किचन चलाना होता है। और कभी हमने सिक्का राजुल वक्त एक भी नाजायज़ तरीके से नहीं लिया, ना लूँगा इंशाअल्लाह ताला। आपसे 10 रुपये लेके शायद खा जाऊँ, मगर अगर मैं 10 रुपये किसी ऐसे शख्स का लेके खा जाऊँ जो कि टैक्स पेयर है, तो रोज़े मैशर वो 22 करोड़ लोगों का कौन अदा करेगा? उस 5 रुपये के टैक्स में ना, उस 22 करोड़ का वो फ़कीर का भी हिस्सा होता है। तो जब भी कोई
ठेके का पैसा खाता है या टैक्स पेयर का पैसा खाता है नाजायज़, तो उसको वहाँ जवाब देना है। हम तो शायद अकेले एक आध को दे देना जिनका पैसा खाया हुआ हो, 22 करोड़ लोगों का जवाब आप देना बड़ा मुश्किल होता है, तो आपका हिसाब किताब कंप्लीट ही नहीं हो पाएगा। तो इस दुनिया को भी सामने रखते आगे भी, मगर एक्टिव में हो जाऊंगा और हूँ। अभी मैं पूरा 4 हफ्ते कायदे मोहतरम के साथ था लंदन में। कुछ टास्क मेरे पास है जो मैं कर रहा हूँ, कुछ अदा कर रहा हूँ और कुछ करूँगा। और मुझे इस बात का भी ये है कि जिस दिन फिर मियां नवाज शरीफ आ जाएंगे यहाँ पे, तो फिर ऑफिस में कमी होगा। मैं कब तक आ रहे हैं मियां साहब? फिर आप मुलाकात भी करके आए हैं नवाज शरीफ? सितंबर में आएंगे इंशाल्लाह। सितंबर में आप इलेक्शन कैंपेन मियां नवाज शरीफ साहब चलाएंगे। तो क्या इलेक्शन हो रहे हैं इस साल? अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर होंगे अक्टूबर में। आप इस बात मुदस्सर एज ए यंग मैन आपको बताऊं, पाकिस्तान की रूह जो है इलेक्शन में है। पाकिस्तान का जो जन्म हुआ था ना, वो इलेक्शन से हुआ था। पाकिस्तान का जन्म किसी बादशाह के सल्तनत को हटा के नहीं हुआ था। ये पाकिस्तान का जन्म किसी बंदूक से, तहरीक आज़ादी से नहीं हुआ था। एक सियासी जद्दोजहद थी। सलाम है उन सारे फ्रीडम फाइटर्स को जिन्होंने गाहे बगाहे बर सग़ीर में जद्दोजहद आज़ादी के लिए बंदूकें उठाई, मगर फाइनल जो हमारा डेस्टिनेशन था वो मुसलमानाने हिंद ने मुस्लिम लीग के हक़ में पर्ची पे वोट डाला। तो फिर पाकिस्तान जिन जिन जगहों पे वोट डाला वो सब जगह पाकिस्तान बन गया। बज़ौर शमशीर हमने कोई जगह नहीं लिया। लेकिन उसके बावजूद आपकी जमात हुकूमत में है और इलेक्शन कमीशन ने जब इलेक्शन नहीं कराया 2 सूबों में, तब देखें आप तो वकील हैं, 90 दिन के बाद की हुकूमत। देखिए हमारी जमात की नेक नियति आप देखें, हम अकेले हुकूमत में नहीं है, हम अकेले हुकूमत में नहीं है, ये एक मुश्तरका हुकूमत है। उसके बावजूद हमारी नेक नियति देखिए, हमने फौरी तौर पे जो उस वक्त अपोजिशन लीडर थे और वहाँ पे फिर नहीं हो सका उन पे अंदर कोई फार्मूला तय, तो फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या कोर्ट्स के पास वो राइट है, तो उन्होंने फिर नॉमिनेट किया चीफ मिनिस्टर। अगर हमें ना कराना होता पंजाब में इलेक्शन, तो हम इंटरिम गवर्नमेंट क्यों लाते हैं? हम गवर्नर आज भी लगा सकते थे, गवर्नर हमारा था, मगर हमने कहा नहीं। और जो साहब आज सीएम है वो हमारे पार्टी के नहीं है, जो वज़रा हमारे पार्टी के नहीं है। तो हम तो नेक नियति से इसलिए इंटरिम गवर्नमेंट लेके आए थे कि वो इलेक्शन कराएगी, मगर भला हो उन लोगों का जो शाह से ज़्यादा शाह के वफादार चालाकी दिखा दी। एक केस चल रहा था गुलाम मोहम्मद डोगर का, उसमें एक जनाब इज़्ज़त माब हमारे मुंसिफ नकवी साहब ने उसको बेंच पे बुला लिया और कहा आपने इलेक्शन क्यों नहीं कराया? बात कहाँ की थी, कहाँ ले गए? उन्होंने कहा जी आप इतने डेट में कराएं। मजाज नहीं है अदालत इलेक्शन का डेट देने की, बिल्कुल मजाज नहीं है। उन्होंने डेट डिक्लेयर कर दिया, उसके लिए तैयार नहीं थे दूसरे लोग। फिर आपने मौका फराहम कर दिया कि वो लोग खेल गए। हम तो आज भी चाहते हैं कि ठीक टाइम पे 90 दिन में इलेक्शन हो, मगर उसमें फिर बहुत सारी, ये जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन की बुक है ना, ये फिर बहुत सारी वे आउट्स भी बताती है और बहुत सारी वे आउट्स बंद भी कर देती है। सही, तो वे आउट्स बंद हुए हैं फिर इसी के नहीं, वे आउट्स दिखा दिया। बात सारी ये हो रही थी कि एक प्रिस्क्राइब टाइम में सिर्फ वाई ओनली पंजाब, 2 पिटिशन थी, वाई नॉट केपी। और अगर पंजाब और केपी की मोहब्बत में हम बलूचिस्तान और सिंध को ज़बह कर दें, पहले छोटे सूबे महरूमियत के शिकार हो, वो कहते कि आप उनके साथ हमें क्यों डिसॉल्व कर रहे हैं, हमें अपना मुद्दत पूरा कर रहे दें। तो नवाज शरीफ साहब इस पर राजी हैं कि असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करे और 100% राजी हैं, क्योंकि आपकी तो मुलाकात हुई है जी। तो मियां नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे तो फिर तो उनकी गिरफ्तारी नहीं हो जाएगी? गिरफ्तार होना, क्योंकि वो तो इलाज के लिए गए हुए। कमाल बात की आपने सर। अगर बाज़मीर लोग बैठे होते बड़े जिम्मेदार जगहों पे, तो वो अभी नवाज शरीफ से जाके माफ़ी मांग रहे होते कि आप माफ़ कर दे, अल्लाह भी हमें माफ़ करेगा। 12 अस्करी जो जिम्मेदारान थे उस वक्त, बाजवा साहब से लेके दीगर, उन्होंने कहा नवाज शरीफ के साथ ज्यादती कर दी हमने इसकी पैम्परिंग की इमरान की। रिटायरमेंट के बाद सारे जजेस बोल पड़े कि हमने ज्यादती कर दी, और सर्विंग जज शौकत सिद्दीकी बोल पड़ा कि मुझ पे, मेरे पास फैज हमीद आए थे, मैंने मना किया, उनकी नौकरी भी चली गई, कुर्बानी दी। शौकत सिद्दीकी साहब ने कुर्बानी दे दी। तो क्या जो सिटिंग थे
ثاقب نثار ان کا فرض نہیں بنتا تھا؟ کیا کھوسا صاحب نے تو کیا ہی تھا، یہ سازش کے حصے دار تھے. کیا گلزار صاحب کا فرض نہیں بنتا تھا؟ اور کیا عمر عطا بندیال صاحب پہ یہ فرض نہیں بنتا ہے کہ فیکٹ فائنڈنگ، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن ہو؟ خود نوٹس لیں کہ اگر ہمارے ادارے پہ اور اس ادارے میں رہنے والوں پہ الزام آ گیا ہے تو ہم اس کو دیکھتے ہیں، ریویو کرتے ہیں. اس کانسٹیٹیوشن میں نااہلی کا کہاں لکھا ہے؟ 63(1) میں یا 2 میں کہاں پہ لکھا ہوا ہے؟ نہیں ہے. آپ نے 63 میں ایک عزت مآب منصف صاحب نے ریرائٹ کر دیا اس کانسٹیٹیوشن کو، جو کہ پارلیمنٹ ریرائٹ نہیں کر سکتی ہے انلیس 2/3 میجورٹی ہو. نواز شریف صاحب سے تو معافی مانگنا چاہیے تھا، اور پاکستان کی عوام سے. کیوں؟ عمران ایک منصوبے کے تحت ان کو لایا گیا. عمران خان نے آتے ہی IMF کو وہ سارے معاہدے دے دیے جو پاکستان اور چائنا کے درمیان تھا، سی پیک کا. کھڑے ہو کے اسد عمر نے کہا کہ چائنا کے ساتھ ہمارا کوئی یہ نہیں ہے، غلط ہوا ہے. عمران خان نے کہا کہ وی ول ریوزٹ دا چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور. شہباز گل کہتا کہ ہمارا چائنا کے ساتھ کیا تعلق ہے، ہماری تو کلچر ملتی ہے امریکہ کے ساتھ. کیا بھانمتی کا کنبہ آیا تھا وہ غلام سرور، اسے حق ہے سیاست کرنے کا. وہ جو کہاں کا ہے وہ جگہ، وہاں کا میرا خون کھولتا ہے. آپ کو پتا بھی میں جب لندن سے آ رہا تھا مجھے حرم میں ایک صاحب نے پکڑا اور پکڑ کے کہا، حرم مکہ میں، انہوں نے کہا نہال صاحب میں پائلٹ تھا اور ایمریٹ سے کسی میں تھے. وہ انہوں نے کہا کہ مجھے نکال دیا گیا اس بنیاد پہ کہ آپ کے وزیر نے ایک بار نہیں 2 بار آ کے کہا کہ دے آر فیک ڈاکومنٹس، جعلی لائسنس ہے. یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے پاکستان کی خدمت کرنے کے لیے. ہزاروں لوگ نکالے گئے، ہزاروں جو مختلف ایئر لائن میں کام کر رہے تھے. نواز شریف کی قصور یہ تھا کہ پاکستان کی اکانومی ٹھیک کر رہا تھا. نواز شریف کیوں جیل جائے گا؟ ابھی وکیل اب کیا فیوچر؟ آپ مجھے ایک اور بات بتائیں نا. 1 سال تک کیس چلتا رہا، GIT بن گئی اور ایک نگراں سپرویژن کمیٹی بنی، اس کو اعجاز الحسن صاحب ہیڈ کر رہے تھے. پوری دنیا والیوم 1 2 3 4 10 100 بھی ہو، کسی بھی والیوم میں یہ نہیں نکلا کہ نواز شریف نے کسی ایک پروجیکٹ سے 1 پیسہ لیا ہو، 1 روپیہ نہیں، 1 پائی، یا کسی کو ٹھیکہ دلوایا ہو، یا کہیں پہ ناانصافی کی ہو. نہیں ہے. آپ نے کہا نہیں جی آپ نے اپنے بیٹے سے پیسہ کیوں نہیں لیا؟ آپ نے اس کو نائل کر دیا. کمال کر دیا آپ نے. یہ قوم، ویسے تو قوم نے سفر کیا ہے، تو کیا اسٹوریو چیز اسٹیٹس کو برقرار رہنا چاہیے کہ نواز شریف ہی جیل جائے؟ عمران کیوں نہ جیل جائے جس کی اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ اس نے 190 ملین پاؤنڈز میرے دادا جی کے گھر کا تھا کہ آپ نے اٹھا کر کے دے دیا ملک ریاض کو واپس. اور پھر آپ نے سپریم کورٹ کو بھی کیوں دیا؟ سپریم کورٹ کوئی وزارت خزانہ ہے؟ اس کا کام ہے انصاف کرنا، خزانہ نہیں چلانا ہے کہ ڈیم فنڈ بنا دیا. آپ کا کام نہیں ہے فنڈ بنانا، نان آف یور بزنس. یہ سب ٹھیک کرنا پڑے گا ہمیں. تو نواز شریف جیل نہیں جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. نواز شریف کا کوئی ڈیل شیل بھی ہو رہی ہے آپ کی؟ کس سے ڈیل؟ ہاں اللہ تعالیٰ سے ہماری ڈیل ہے. اس نے پہلے دن نکلتے کہا تھا میں نے اپنا مقدمہ میرے اللہ کو دے دیا. ہو گیا ڈیل ہمارا. لیکن وہ اس سے بڑی ڈیل دنیا میں کوئی نہیں ہوتی. مقدمہ جن لوگوں نے وہ کیا، پھر آپ نے بھی بات کی، کچھ آپ کے اور ساتھیوں نے بھی، تلال چوہدری صاحب نے بھی میں کل بھی کی تھی، آج کر رہا ہوں، ہمیشہ کروں. سب پر جو ہے وہ پابندیاں بھی لگیں. اب آپ دیکھیے جس کے حوالے سے کہ ہم ٹھیک پہ تھے. آج ہم سرخرو ہیں. طلال بھی سرخرو ہے، دانیال بھی سرخرو ہے، نہال ہاشمی بھی سرخرو ہے، اور سب سے بڑھ کے محمد نواز شریف سرخرو ہے. اور آج وہ لوگ جنہوں نے اس امانت کو، چیئر کو مس یوز کیا تھا، آج کسی محفل میں نہیں جاتے ہیں. آج لوگ انہیں گالی دیتے ہیں. اور پھر میں ایک چھوٹی سی بات آپ سے کرتا ہوں مدثر، کیا ثاقب نثار کو جیل میں نہیں ہونا چاہیے؟ کیا کھوسا صاحب کو جیل میں نہیں ہونا چاہیے؟ ججمنٹ کے لکھنے کے بجائے وہ لکھ رہے تھے انہیں گاڈ فادر. مجھے کہا تھا عظمت سعید شیخ نے کہ مین نیکسٹ ٹو یو مسٹر اٹارنی جنرل از ممبر آف سسیلین مافیا. عظمت سعید سسیلین مافیا میں ہوں یا آپ تھے؟ جنہوں نے امریکہ کے ایما پہ پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کیا. آپ سب لوگوں نے، آپ اس آدمی کو ہٹا دیا، اس نظام کو ہٹا دیا. ان کے ساتھ مل کر کے جو پاکستان کے لوگوں کے منہ سے نوالا چھین رہے تھے، آپ لوگ اتنے بچے نہیں تھے، آپ کو نہیں معلوم تھا. اس کے پیچھے آپ نے کیا فوائد اٹھائے یہ آپ بتائیں. سر ابھی آپ پر بھی تو یہ الزام ہے کہ آپ بھی رجیم چینج اور آپ کو بھی لے کر امریکہ آپ الزام لگانا آپ کا حق ہے، صفائی میں دوں گا. کیا جنہوں نے
180 वोट जो MNAs थे वो क्या अमेरिका पार्लियामेंट के कांग्रेस के मेंबर हैं या पाकिस्तान के कौमी असेंबली के मेंबर हैं? सर वही मेंबर मैं जो इधर थे पूछ ना। आप सिर्फ इतना सब पार्लियामान के मेंबर हैं, लेकिन वो तो ये आइन में ये बात लिखा हुआ है। मैं आपके डर से ये किताब लेके बैठा हूँ कि मेंबर कौमी असेंबली को इख्तियार है कि नहीं है कि वो जब चाहे अपने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दे या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस वापस ले। सर वो चाहत के ये ना कि चाहत कल कला को 2018 में उनको सबको मिला के इधर किसी ताकत ने उठाया, आप फिर उस इधर ताकत से का नाम ले और उस ताकत को आया करें। उन ताकतों में आप खुद बता खोसा साहब थे ना, फैज हमीद साहब थे ना, तो आप उनका नाम क्यों नहीं ले रहे तो हैं? क्या अब भी किसी ताकत ने उठा के कर लिया ना? नहीं। कल को आपके लिए मुश्किल थी, आज देखिए, PTI के लिए मुश्किल। मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के दौर में आटा 30 रुपए का था, पेट्रोल 60-65 का था, डॉलर 100 का था, बच्चों को लैपटॉप मिलता था, रोजगार मिलता था, नए मौके आ रहे थे। इमरान खान के दौर में आटा पहुंच गया 100 पे, डॉलर पहुंच गया 200 पे, पेट्रोल पहुंच गया 200 पे, और उन्होंने जो इकोनॉमी को बस्ट किया, जो उन्होंने लिया सबसे ज्यादा लोन 300 पर अब आपके पास पेट्रोल गया इसलिए हुआ सारी चीजें। सर, इसलिए हुआ। ये मैं इकोनॉमिस्ट नहीं हूँ बड़ा, मगर आम चीजें समझता हूँ। 50-50 बराबर है। जब ये 50 ये नीचे होता है, ये 49 होता है, ये 51 होता है, फिर वो 52 होता है, ये 48 होता है, 55 होता है, ये 45 होता है, वो 60 होता है, 20, फिर इस तरह घटता है, फिर वो 70 होता है तो ये 30 पे आ जाता है। ये बढ़ता गया। जो इसने लोन लिया, पाकिस्तान का रिकॉर्ड लोन लिया। अब मुझे एक चीज, एक ईंटा बता दें, ईंट, कि इमरान खान ने ये लोन जो लिए थे 49 बिलियन, उसके कितने हॉस्पिटल बनाए, कितने स्कूल, कितने रोड, या कितने न्यूक्लियर पावर के अंदर लाया, कितने नए JF थंडर 7 या कितने मिसाइल प्रोग्राम किए? एक नहीं किए। उसने उस महंगाई को आसमान पे पहुंचे। अब हम कर्जा वापस कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ ये सारे लोगों को जेल में होना चाहिए और नवाज शरीफ को मिन्नतें करना चाहिए, और हम कहें, अगर हम बाज़मीर कौम हैं, कि नवाज शरीफ हम शर्मिंदा है कि आपके साथ ज्यादती आइंदा नहीं होगा, किसी के साथ भी नहीं होना चाहिए, और नहीं होना चाहिए किसी के भी साथ। किसी भी मासूम आदमी को, किसी भी ऐसे आदमी को जो अपने वतन के लिए काम करना चाहता हो, जो खित्ते के लिए काम करना चाहता हो, जो गरीब लोगों के लिए काम करना चाहता हो, जो नौजवानों को ऑनरेबल नौकरी और तालीम देना चाहता हो, कोई भी हो, नवाज शरीफ के बाद उसको आप माइनस ना करें। अभी तमाम सियासी जमातें सिवाय एक जमात के बाकी सब एक जगह इकट्ठी हैं, तो क्या अगले आने वाले वक्त में बड़ी जमात मुस्लिम लीग नून और दूसरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इत्तेहाद की सूरत करेंगे? पंजाब सिवाय एक कौन सी जमात के? आप सिवाय का? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। नहीं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी सियासी जमात नहीं रही। मैंने उसको नहीं माना। वो भानुमती का कुंबा था जिसको जहाज पे भर के लाया गया था, और फोन कर करके वो महकमा जंगलात ने और महकमा वो ज़राअत ने ये काम किया, पार्टी बनाया। और उसके बाद इस साल पूरे 2022 के हाफ और 23 में इसे हमने एक दहशतगर्द जमात के तौर पे देखा। तो पाबंदी लगनी चाहिए। आप तो वकील भी हैं ना, बताएं। अगर एविडेंस कलेक्ट किया है, अच्छा, लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज ने, उनकी तनख्वाह इसी बात की और उनकी जिम्मेदारी इसी बात की, उनकी तो यकीनन लगने में कोई कुरानी आयत में लिखा हुआ है कि जी इस पे पाबंदी ना लगे। मेरी पर्सनल व्यू है कि दे एक्टेड लाइक ए टेररिस्ट। आपके मुल्क के जहाज को कोई नहीं जलाएगा। जो आपके सिंबॉलिक जहाज था MM आलम का, उसको आपने जला दिया। कोई जिन्ना साहब के नाम पे, जिन्ना साहब ने पाकिस्तान से कुछ भी नहीं लिया, सब कुछ देके चले गए, आपने उसका एहतराम नहीं किया। कोई देखिए, आप, मेरा इख्तलाफ है मुशर्रफ से, मेरा इख्तलाफ था बाजवा साहब से, और है और रहेगा, मगर उनके साथ बेहुरमती और बदतमीजी करने का मुझे हक नहीं है। इख्तलाफ करें आप पॉलिसी से, ठीक है, उनकी इन चीज़ों पे तनकीद करें, मगर उनके आड़ में आप आम जनरल फौज के अफराद को अगर आप मतून करेंगे तो वो नाकाबिल बर्दाश्त है। आप में और फिर दुश्मन में क्या फ़र्क रह गया? तो आपने वो एक्ट किया और फिर पूरे दुनिया में आप लोगों को कहते रहे। इमरान खान ने 2000, मैं तो अगर उस वक्त होता मियाँ साहब की जगह पे, मैं इसको उस वक्त ही उठा के बंद करता जब इसने जला दिया था बिजली का बिल, और जब इसने कहा था कि कोई भी बैंकिंग चैनल से पैसा ना भेजे, हुंडी से भेजे, और जब इसने कहा था सिविल नाफरमानी की तहरीक चलाएंगे, और जब इसने कहा कि इस मुल्क पे बम मार दो, जब इसके साथी शेख रशीद ने कहा था
आग लगा दो, मार दो, मर जाओ, उड़ा दो, तबाह कर दो। मैं मेरे साथ बैठ के नहीं कहा, उसने नीले गुंबद में कहा है मीडिया के सामने। जी। तो कौन कहता है भाईजान किसी को उड़ाने के लिए, मारने के लिए, मरने के लिए, तबाह करने के लिए? उड़ा दो। भाई आपसे नवाज शरीफ से इख्तलाफ हो सकता है, आज आप नवाज शरीफ के घर को और नवाज शरीफ को तनकीद कर रहे हैं, कल आपके घर पे जब हो रहा है तो क्यों घबरा रहे हैं? और क्या सियासी लोग भी नहीं है मेरे भाई, हम तो सालों जेल में रहते रहे। जेल में हम सीखते हैं, समझते हैं, और जबर के जेल में। ये तो वीवीआईपी जेल में कोई 8 घंटे बाद आ गया, कोई 8 दिन बाद आया, हमने जेल। अरे भाई सियासी कारकुन का काम होता है जब आप खलके, आपको सिर्फ अपने रब पे भरोसा होना चाहिए। नवाज शरीफ ने 2 साल जेल काटी। तो अब एक नई पार्टी भी तो नहीं लोगों की बना दी गई ना, जो आपके हैं। अब वो आपके साथ है पार्टी, आप नहीं है, कोई पार्टी किसी के साथ नहीं, ये मैं आपको बता दूं। हर पार्टी अपने साथ है, अपने मंशूर है। आपके सवाल के जवाब को भी दे देता हूँ। फिलहाल मुझे ऐसा कोई नहीं लगता कि हमारी इत्तेहाद होगी। हर पार्टी की अपनी मंशूर है, हर पार्टी का अपना वोट बैंक है। मेरा जो वोट सपोर्ट बेस है वो आपको नहीं पसंद करता है, तो अगर मैं आपके साथ खड़ा हो जाऊंगा तो वो मुझे भी वोट नहीं देगा, आपको तो देगा ही नहीं, मुझे भी नहीं देगा। इसी तरह आपका जो सपोर्ट बेस है वो मुझे नहीं पसंद करता है, तभी वो आपके साथ है। अगर मुझे पसंद करता तो आपके साथ ना होता, मेरे साथ होता। तो आप जब कहेंगे कि आप मेरे साथ एक जहती में है, तो आपका वोट जो है ना वो आपको भी नहीं देगा, मुझे भी नहीं देगा। बज़ाहिर तो नजर आ रहा है ना कि दोनों इकट्ठे बैठे हुए हैं, पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन, पाकिस्तान के खातिर हम देखिए पाकिस्तान, आप ये बहुत अच्छी बात की आपने। मोहम्मद नवाज शरीफ साहब 9-0 चल के गए अल्ताफ हुसैन के आए कौमी धारे में। नवाज शरीफ साहब वली बाग 4 सद्दा चल के गए और उन्होंने कहा वली खान साहब को आए कौमी धारे में। नवाज शरीफ साहब अकबर मुफ्ती साहब के पास चल के गए, आए कौमी धारे में। नवाज शरीफ साहब बेजंजो साहब के पास चल के गए, आए कौमी धारे में। बलूचिस्तान के एक कौमी लीडर सिंध के कादिर मक्सी के पास भी गए मियाँ नवाज शरीफ, पलीजो साहब के पास भी गए कि आप उतने ही अच्छे पाकिस्तानी हैं जितना मैं हूँ, मुझसे अच्छे पाकिस्तानी हैं। तो कादिर मक्सी साहब, पलीजो साहब, बुख्ती साहब, बेजंजो साहब, वली खान साहब, अल्ताफ साहब आए, हम सब का पाकिस्तान ने मिल के इसको आगे बढ़ाए। 2013 में तो इमरान खान साहब के पास भी गए थे, यकीनन गए थे, जब तक उनकी ये लक्षण नजर नहीं आए थे। मियाँ नवाज शरीफ ने तो इमरान खान को हॉस्पिटल की ज़मीन भी दी, ज़ाती जेब से 50 करोड़ भी दिया, और तख्ती भी नवाज शरीफ के नाम का है। इमरान खान ने ज़िंदगी में कभी कोई कारोबार या कोई मुलाजमत नहीं की, कमाया नहीं। क्रिकेट से उस ज़माने में क्या मिलता था? चंद हज़ार। आप सिंध के ज़िम्मेदार भी रहे हैं, क्या वजह है सिंध में या इस सिंध के सबसे बड़े शहर कराची में पाकिस्तान मुस्लिम यूनियन उस तरह पनप नहीं पाई है? यहाँ तो बड़ा पढ़ा लिखा वोटर भी था और है भी, अभी सबसे ज़्यादा शऊर भी कहते हैं कराची के लोगों का है, वोटर अपना हक भी कहते। नून लीग क्यों नहीं पनप? वो लफ्ज़ है, कुछ शहर के लोग भी जालिम सन, कुछ सानू मरंदा शौक भी सी। बात सारी ये है कि हम सिंध में हमारा एक बहुत बड़ा कमज़ोर पॉइंट है कि हम शायद बहुत कम इक़्तिदार से बाहर रहना पसंद करते हैं, शहरी सिंध भी और देही सिंध भी। शहरी सिंध में MQ मुसलसल इक़्तिदार के साथ रही है तवील अरसे तक जी। और हमारी देही सिंध में भी जो थाने कचहरी और ज़मीन और पानी का जो की सियासत करते हैं ना, कि पानी मुझे मेरे हिस्से का मिल जाए, इसको मेरे मुखालिफ को अंदर करवा दो, तो वो बेचारे तालाब के मछली ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रह सकते। उसके बावजूद 2015 के बल्दियाती इलेक्शन में मुस्लिम लीग नवाज कराची की और अंदरूनी सिंध की दूसरी बड़ी पार्टी थी। मैं उस ज़माने में सेक्रेटरी जनरल था, और जब मैं यहाँ सदर था तो हमने 5 MPA की सीट इस शहर से जीता है और 1 MNA की। ये मैं मानता हूँ कि हमसे गलती कोताही हुई है, और उसमें शामिल हमारे वफाक के जो हमारे लीडरान थे, सिंध के लोग प्यार करने वाले लोग हैं। वो चाहते हैं कि पंजाब के जो हमारे वफाकी वज़ीर हैं, हमारे बड़े ज़ुअम्मा, हमारे लीडर हैं, हमारे जो शोबे ज़िंदगी के लोग आए हमारे पास, बैठे, हमारे दुख दर्द को सुने। बदकिस्मती से वफाक से लोग नहीं आए। वो वफाक में सिंध के लोग गए हों या बलूचिस्तान के हों या पंजाब के हों या KP के हों, वो मसरूफ़ हो जाते हैं फिर अपनी वजारतों को इंजॉय करने में। पाकिस्तान पीछे चला। फिर एक और बहुत बड़ी ख़राबी आपके तवस्सुस से मैं कौम से एड्रेस करना चाहता हूँ। जब मैं छोटा था तो मैं सुनता था कि ये नवाबजादा साहब पाकिस्तान की बात करते हैं,
یہ نسیم ولی پاکستان کی بات کرتی، شیر بعد ہم ان کی تقریریں سننے جاتے تھے. جس لیڈر کو بات ہوتی تھی وہ پاکستان کی بات کرتا تھا، وہ بین المسلمین کی بات کرتا تھا، وہ ایشیا کی بات کرتا تھا، وہ ان کی حریت پسندوں کی بات کرتا تھا، وہ مظلوموں کی بات کرتا تھا. اس کے بعد ہم نے دیکھا انہوں نے کہا ہم پاکستان تک ہی رہیں گے، باہر نہیں جائیں گے. پھر وہ پاکستان سے باہر نکلتے انہوں نے کہا نہیں جی ہم اگر سندھ کے ہیں تو ہم سندھ کی بات کریں گے، میں اگر کراچی کے تو میں کراچی کی بات کروں گا. اس نے کہا میں اندرونی سندھ کا تو میں اندرونی سندھ کی بات کروں گا، اس کی ڈیولپمنٹ، اس کی بقا، اس کی نوکری. پھر اس نے کہا میں سانو کی، میں پنجاب دا تو میں پنجاب کی گل کر سا. پھر وہ پنجاب کے بعد اس نے کہا میں پٹوار کا تو میں صرف پٹوار کی بات کروں گا. ہوتے ہوتے وہ اپنے ضلع کی بات کرتے کرتے اب کہتا ہے جی میں پاکستان کا ٹھیکہ لیا، میں تو صرف اپنے حلقے کی بات کروں گا، پھر جیت کے جاؤں گا، پھر وزیر بنوں گا. جب لیڈرشپ محدود ہو جاتی ہے، پہلے پی ٹی وی پہ 1 گھنٹے کی خبروں میں 15 منٹ انٹرنیشنل نیوز ہوتا تھا. ہماری ویژن بہت بڑی تھی. ہم پاکستان کہتے تھے پشاور کے اسٹوڈنٹ، جب میں اسٹوڈنٹ تھا پشاور میرا بھائی ہے، جیسے جیسے بڑے ہوئے بلوچستان کے مسائل میرے مسائل، کشمیر میں اور مانسیرا میں زلزلہ ہے تو میرے گھر پہ آیا، وہاں سیلاب ہے. اب ہم کہتے ہیں نہیں یار کون جائے وہاں، میں اپنی محلے کا دیکھوں گا. یہ بہت غلط سوچ ہے، یہ اس کو نکالنا پڑے گا. یہ پاکستان توڑنے کی بات ہوتی ہے، پاکستان کے ساتھ ناانصافی کرنے کی. اور سب سے بڑی زیادتی کی تھی ضیاء الحق صاحب نے جب انہوں نے غیر جماعتی انتخابات کرایا تھا 85 کے. جب آپ پاکستان کی بائنڈنگ فورس کوئی ادارہ نہیں ہے، صرف سیاسی جماعت ہے. یہ اس پہ تو 110% بات. اچھا ایک چیز میں آپ سے، کراچی میں اب آپ سپورٹ بھی کر رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو میئرشپ میں، کیونکہ آپ کے جو لوگ ہیں وہ ووٹ ادھر کریں گے نون لیگ کے، تو سمجھتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں وہ ڈیلیور کریں، یا جو سندھ میں اوور آل ابھی حالیہ وہ ڈیلیورنس جو اس شہر کا حق ہے وہ کریں؟ مدثر بھائی بلدیات کی بات نہ ہی کریں، پاکستان میں کسی بھی خطے میں تو اچھا ہے. نہیں میں اوور میں آپ کو ایک میرے دل کی میں اور عوام کی نمائندگی بھی کر دوں نا. ہاں لوگ پڑھ کے آتے ہیں برطانیہ سے، پیرس سے، نیو یارک سے، اور بڑے فخر سے آگے کہتے ہیں کہ میں آکسفورڈ میں پڑھا، ہارورڈ میں پڑھا، کیمبرج میں پڑھا، لنڈن میں پڑھا. وہاں کے نظام میں میئر کو جانا جاتا ہے، برو کو جانا جاتا ہے، کاؤنسل کو جانا جاتا ہے، وہاں کسی وزیر ایم این اے ایم پی اے کو نہیں. جس ملک میں بلدیاتی ادارے مضبوط نہیں، وہ ملک مضبوط نہیں ہے، وہ نظام مضبوط نہیں ہے. ہمارے یہاں ہر کوئی یا تو ضلع کونسل کا چیئرمین بننا چاہتا ہے، یا کہتا ہے کہ اس سیوریج پہ، اس ہینڈ پمپ پہ، اس روڈ پہ، اس ہسپتال میں میرے نام کی تختی لگا دو. ایم این اے کی ایم این اے ہو، ایم پی ہو، منسٹر ہو، چیئرمین، وہ جو گلی محلے میں رہنے والا کاؤنسلر ہے، جو چیزیں سمجھتا ہے، جو چیئرمین، اس کو عزت و توقیر نہیں دینا چاہتے. تو ہم بڑی زیادتی کرتے ہیں، بہت زیادتی کرتے ہیں. عمران خان نے 2 بار بلدیات کے اداروں کو توڑا. ہم بھی کوئی اس میں چیمپئن نہیں ہے، ہم نے بڑی زیادتی کی، ہم بھی چیمپئن نہیں ہے. میں آپ بڑی کلیئر بات کر دوں، کیونکہ جب میرے ملک کی بات آئے گی تو میری پارٹی پیچھے ہے. میں پہلے ملک کے ساتھ ہوں، پھر پارٹی کے ساتھ ہوں. ملک ہے تو میری پارٹی ہے نا. تو ہم نے بھی کوئی اچھا کام ہم فخر نہیں کرتے ہیں. اب رہ گیا کراچی کی بلدیات، جس طرح سے اس کو میٹرلائز کیا گیا، اس کے ساتھ اس کو گھما پھرا کے کہیں نہ کہیں سے ناک پکڑا گیا کسی کو جتانے کے لیے. یہ بھی ایک ڈاکہ ہے، بدنیتی ہے، کرپشن ہے. عوام جس کو چاہیں ووٹ دیں، یہ ان کا رائٹ ہے. اگر عوام کی مینڈیٹ صحیح نہ ہوتا نا تو پاکستان نہ بنتا. آج تو ہم کہتے ہیں نا بڑے پڑھے لکھے ہیں جی، ہمارے بزرگ ایم اے نہیں تھے، مگر ان کا ویژن بہت اہم تھا. وہ جاہل نہیں تھے، وہ ان پڑھ ضرور تھے، جاہل نہیں تھے، علم رکھتے تھے اپنے ملک، اپنے وقار کا، اپنے وجود کا. ہم پڑھے لکھے ہو کے جاہل ہیں، جو ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہمیں ووٹ. وہ مشہور ہے نا پنجاب کے لیے قیمے بھرے نان. جی، اگر آپ قیمے بھرے نان پہ دے رہے ہیں نا تو آپ پہ قیمہ بناتا رہے گا وہ شخص اگلے 5 سال تک، اور قیمہ بناتا ہے. اسی طرح وہ کہتے ہیں جی کہ میں اردو اسپیکنگ ہوں تو میں اردو اسپیکنگ کو دوں گا ووٹ. تو 30 سال آپ نے دیا، آپ نے دیکھ لیا آپ کے شہر کے ساتھ ہوا کیا. اگر میں سندھی ہوں تو میں سندھی کو دوں گا، کیوں دیں گے آپ؟ جو کام کرے گا اس کو دیں آپ ووٹ. تو میں پنجابی تو پنجابی کو دوں گا، کیوں نہ؟ ایسا نہ کریں. اگر اس کی جگہ ایک سرائکی یا ایک سندھی یا ایک پٹھان اچھا کام کرے اس کو دیں آپ. ہماری گورننس میں ایک چیز بہت اچھا شہباز شریف صاحب نے، آپ دیکھیں مینگل صاحب کو، اور بلوچستان کے اچھے قابل
افسران کو لا کے لاہور کا ڈی سی اور کمشن بنایا. نور الامین مینگل وہاں رہے ہیں. ہمارے پارٹی میں یہ چیز اپریشیٹ کریں گے آپ کہ ہماری پارٹی میں ایک بڑا سندھ کے نوجوان ہو, کراچی کے نوجوان ہو یا بلوچستان کے, اور پارٹی آلویز اپریشیٹ دیٹ. پی ایم ایل این نواز شریف کا یہ نظریہ ہے. بہت اچھا. اب آپ آئیے کراچی کی بلدیات پہ آپ بات کریں. ابھی کمپلیٹ اس کو نہیں سر, ابھی کمپلیٹ ضمن سوال اگر ایک میں بات کر دوں, سنیں اگر نور الامین مینگل بلوچستان سے آ کر لاہور کے ڈی سی لگ سکتے ہیں اور بڑا اچھا اور شاندار اس کے بعد میں انہوں نے ڈی جی فوڈ بھی لگایا, پھر اسلام آباد میں لگے, ابھی اسلام آباد میں. جی بالکل, پنڈی میں وہاں. تو کیا وجہ ہے کہ یہاں پر کوئی افسر لگتا ہے تو ایک کیمپین چلتی غیر مقامی غیر مقامی غیر مقامی؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس شہر نے اور اس صوبے کے اوپر ایک زمانے میں بہت زیادہ غیر مقامی تھے, ٹھیک, اور آج بھی دیکھیے جو پولیس اور میونسپل ہے نا, 1 سے 10 گریڈ وہ لوکل ہونا چاہیے یار. اس کو پتہ ہے گلی محلہ, ٹھیک ہے, بالکل لوکل ہونا چاہیے. پولیس سے لڑائی نہیں ہوگی, وہ سارے محلے کو جانتا ہے اگر وہ لوکل سپاہی بھرتے ہو. اب میں جا کے پٹھان کالونی یا بنارس کے تھانے کا ایس ایچ او بن جاؤں, مجھے پتہ ہی نہیں, مجھے پشتو بھی نہیں بولنا آتا. کمیونٹی سے انٹریکشن ہونا چاہیے. ایس ایچ او کا کام ڈنڈا مارنا گولی مارنا نہیں, وہ اپنی کمیونٹی کی پروٹیکٹر ہوتا ہے. وہ ان کے ساتھ اب ایک علاقہ ہے پنجاب کالونی, وہاں پہ آپ لے جا کے کہ پشتون بھائی کو لگا دے تو وہ پنجابی میں گلا کر رہے تھے, وہ پشتون مار رہا ہے. سب سے مشکل کام ہے الیکٹڈ ممبر کا سینٹ, قومی اسمبلی اور صوبائی نہیں بلدیات, روز مرہ کے ان کے معمول ہوتا ہے کام کرنا. تو اگر نہیں ڈیلیور کر سکیں گے تو پھر نہیں رہ پائیں گے. اب آپ نے کہا پیپلز پارٹی کو ہماری, یس, انہوں نے ہم سے درخواست کی تھی, مدد مانگی تھی, اور اگر کوئی سب سے پہلے آ کے آپ سے دردمندانہ طور پہ درخواست کرتا ہے اور آپ کئی مقام پہ ان کے ساتھ مشترکہ طور پہ کام کر رہے ہوں, ہم سب سیاسی لوگ ہیں, تو پھر آپ کبھی کے دن بڑے ہوتے ہیں, کبھی کے رات ہیں. اگر انہوں نے ہم سے درخواست کی, ہمیں معلوم ہے کہ ہم نہیں بن سکتے میئر, تو لیٹ گیم گیو اے چانس. دیٹ از دا پوائنٹ اونلی. چلیں کراچی سے ہم آگے. پاکستان جو ہے وہ اس وقت جس پوزیشن میں ہے اکنامکلی بھی اور ویسے بھی, پاکستان کہاں کھڑا ہے اپنے خطے میں, اور اوور آل جو ہمارے لیے مشکل رہی, چائنا ایک طرف ہے, ایک بلاک ہے, دوسری طرف امریکہ ہے, ہمیں دونوں کی ضرورت ہے, اس کے بغیر آپ ملک نہیں چلا کرتے ہوتے جس بات سے. تو پاکستان آگے کس ڈائریکشن میں جا رہا ہے کہ ادھر بھی ہوں اور ادھر بھی ہوں اور ہماری اپنی سوورینٹی برقرار رہے؟ میاں محمد نواز شریف صاحب نے ایک لطیفہ سنایا تھا دوستوں کو. انہوں نے کہا کہ ایک چوئی صاحب بڑے پریشان گھوم رہے تھے, سگریٹ پی رہے تھے ریس کورس میں. تو لوگوں نے کہا چوئی صاحب خیریت تو ہے, کی گل ہے, اتنے پریشان کیوں, تسی بھی توڑا بھی کوئی کوڑا شوڑا ہے میدان دے وچ؟ کہ ہاں ہے. تو پھر گل ہی کوئی نہیں, سگریٹ پیتے رہے ٹہلتے رہے. توڑا کوڑا کون ہے؟ انہوں نے کہا وہ جڑا سب تو اگے لگایا نا وہ میرا ہے, جس کوڑے نے سارے اگے لگایا وہ میرا کوڑا ہے. تو پاکستان نے اس خطے کے سارے ملکوں کو آگے لگا دیا اپنے, ہم سب سے پیچھے رہ گئے, سارے ملک نکل گئے ہم سے آگے. اس کی وجہ ان ملکوں کی ذمہ داری نہیں, ہماری نااہلی غفلت ہے. ہمارے اداروں میں, ہمارے سیاست میں, اداروں سے مراد پارلیمنٹ سے لے کے پولیٹیشین سے لے کے جج, جنرل, پولیس, بیوروکریٹس اینڈ بزنس مین اینڈ جرنلسٹ, میڈیا, بالکل ہم سب نے اپنے اپنے مقام پہ چھوٹے چھوٹے لوگوں نے بڑے بڑے فیصلے کیے, اور جس کی وجہ سے ہمیں قیمت ادا کرنی پڑی. بڑے بڑے فیصلے وہ بھی غلط, سارے غلط فیصلے کیے. آج دنیا میں کچھ رول ماڈلز ہیں ترقی کے, ان میں سے سب سے پہلے یورپین یونین, اس کے بعد ہے شنگھائی, اس کے بعد ہے وہ ساؤتھ ایشیا جس میں انڈونیشیا اور دیگر لوگ ہیں, ملیشیا, آسیان. اس کے بعد ہے NFC, ایک زمانے میں تھا افریقن نیشنل کانگریس. اس کے بعد ابھی عرب لیگ, یا یہ جو JCC والا ہے گلف, اسی طرز کا ایک نواز شریف صاحب نے بنایا تھا JCC, جو آزاد سینٹرل کنٹریز نہیں ہوئے تھے. جی, ان خطوں نے ترقی کر لی کیونکہ آپ کا ٹریڈ ریجنل, اور خوش قسمتی ہماری دیکھیں
کہ جس خطے میں پاکستان ہے اس کے دائیں بائیں اربوں لوگ بیٹھے ہیں, 3 ارب لوگ بیٹھے ہیں دائیں بائیں. جی. آدھی دنیا کی آبادی ہمارے ساتھ کھڑی ہے. اس سے بڑی مارکیٹ نہیں ہو سکتی ہمارے پاس. مگر ہمارے کچھ لوگ کو خواہش ہے اپنے ڈاکٹرائن پیش کرنے کا. ان کا کام نہیں تھا, اپنے ڈاکٹرائن پیش کیے. نواز شریف کے پاس چل کے آیا اٹل بہاری واجپئی. نواز شریف کے پاس چل کے آیا مودی, جس سے آج میں یہ بھی ایک تاریخی بات سن لیں. ہمیشہ جمہوری دور میں انڈین ہیڈ آف دی اسٹیٹس آئے. جب آمریت کا دور ہے تو چل کے گیا تھا کون؟ جنرل مشرف آگرہ میں, اور ناکام واپس آیا. یہ کوئی ایسے مکہ دکھانے سے قومیں آگے نہیں بڑھتی ہیں. آج اگر پاکستان اس ترقی کے راستے پہ ہوتا تو شاید کشمیر کا مسئلہ بھی حل ہو گیا ہوتا. ہم اکانومیکلی اور بہت ساری چیزوں میں ڈیولپ ہو چکے ہوتے. بات اسی کی سنی جاتی ہے جس کی حیثیت ہے. چھوٹے چھوٹے ملک ہیں, سنگاپور اور ہانگ کانگ اور کئی اور ملک ہیں دنیا کے, بات ان کی سنی جاتی ہے کیونکہ وہ سائنس, ٹیکنالوجی, ڈیولپمنٹ اور معیشت میں طاقت ہے. انڈیا ہم سے پیچھے تھا. نواز شریف سے آ کے پوچھتا تھا اکانومی کے بارے میں. اس کے پاس $1 بلین ریزرو میں تھا. اس زمانے میں ہمارے پاس 26-27 بلین ڈالر. آج اس کے پاس $550 بلین ریزرو ہے. ہمارے بعد بنگلہ دیش آیا, ہم سے آگے نکل گیا. ہمارا بھائی, ہمیں خوشی ہے, ٹھیک ہے. نواز شریف نے وہ آپ کو میسج دیا تھا ریجنل کنیکٹیویٹی, اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آج سے 30 سال پہلے انہوں نے موٹر وے وغیرہ کا جال بچھایا, اور وہ ایکسپینڈ کر رہے ہیں یہاں سے کہاں تک, سینٹرل ایشیا تک. لیکن یہ 4 سال میں تو تباہی نہیں ہوئی نا. دور حکومت تو آپ کا مشرف کی بھی تو دور تھا نا, پیپلز پارٹی کا رہا, پیپلز پارٹی کا بھی تھا. وہ دیکھیے نواز شریف ایک ادوار ہے. ہی از ناٹ اے لیڈر. صحیح معنی میں ہی از دا اسٹیٹس مین, اور اسے کہتے ہیں ڈاکٹرائن. اس ڈاکٹرائن میں تھا کہ آپ فزیکلی, مورلی, پریکٹیکلی ڈیولپ کریں. آپ کے ریجن میں خطہ, مثلا آپ کے محلے میں اگر چک چک ہوتا ہے, ہر وقت لڑائی جھگڑے ڈنڈا بازی میں آپ کے گھر کبھی نہیں آؤگا ملنے. ابے بھائی سب یہ بھی ایسے ہی ہے, میں سمجھوں گا. مگر اگر آپ کا محلہ پیسفل ہو تو میں کبھی بولوں گا یار مدثر تمہارے محلہ صحیح ہے, ہاں صحیح ہے, بجلی بھی آتی ہے ہمارے محلے, پانی بھی. اب بچوں کے ساتھ آ رہا ہوں, یار ہمارے گھر میں پانی نہیں ہے, بجلی بھی نہیں ہے, نہا بھی لیں گے بجلی میں, ٹھنڈے بیٹھ بھی جائیں گے, محلہ ہی بہت اچھا ہے. کون آئے گا اس خطے میں انویسٹمنٹ کرنے جہاں پہ ہر وقت گلہ باری ہو رہی ہے؟ نہ ٹورسٹ آئے گا, نہ آپ کے اپنے لوگ آئیں گے, نہیں ڈیولپمنٹ آئے گا. نواز شریف صاحب کی لڑائی بھی تو محلے میں رہی ہے نا, ہر بار رہی, پر ہر بار ان کو محلے میں نہیں رہی ہے. محلے میں تو رہی نہیں ان کی. محلہ ہمارا انڈیا ہے, افغانستان ہے, چائنا ہے, اور چلیں اپنے گھر میں رہی نا, اپنے گھر کی ٹھیک رہی لڑائی ان کی, ٹھیک رہی. کیا آرمی چیف, ایک منٹ, کیا مشرف کا یہ حق تھا کہ پرائم منسٹر کو ڈکٹیٹ کرے گا؟ آئین, اس آئین میں اگر لکھا ہوا ہو نا تو نواز شریف جرمدار ہے, قصوروار ہے کہ ہاں آرمی چیف پرائم منسٹر کو یہ حلف لیتے ہیں کہ ہم پاکستان کے آئین کی پاسداری کریں گے اور گورنمنٹ آف پاکستان کے حکم کے تحت چلیں گے. اب آپ سن لیں, تو نواز شریف نے نہیں کیا, یہ سارے ان لوگوں نے کیا تھا, سروس چیفز نے, جو پرائم منسٹر کی اوبیڈینس ہی نہیں کر رہے تھے, اپنے حلف کے خلاف کر رہے تھے. یہ اختیار پرائم منسٹر کا ہے, مشرف صاحب کا نہیں تھا. یہ اختیار باجوہ صاحب کا نہیں تھا, نواز شریف صاحب کا تھا. یہ اختیار کسی کا نہیں تھا. تو انہوں نے کبھی غلط نہیں کیا, اور کبھی وہ کسی کے ڈومین میں جا کے مداخلت نہیں کرتے. نواز شریف صاحب نے کبھی, گو کہ وہ کر سکتے ہیں, چیف ایگزیکٹو ہے, مگر انہوں نے کبھی, آپ بتا دیں, کسی کے ادارے میں مداخلت کی ہو؟ کیا کبھی اس نے آرمی میں مداخلت کی؟ نہیں کی. کیا انہوں نے کبھی جوڈیشری میں مداخلت کی؟ نہیں کی. کیا بیوروکریسی میں مداخلت کی؟ نہیں کی. کیا ٹریڈ میں مداخلت کی؟ نہیں کی. کیا آپ کے میڈیا ہاؤسز میں مداخلت کی؟ نہیں کی. ہر آدمی اپنے ڈومین میں رہ کے کام کرے, اور آئندہ بھی میاں صاحب خود بھی اپنے ڈومین میں رہیں گے اور دوسروں کو بھی اپنے ڈومین میں رکھیں گے. سر تو ابھی کیا یہ ہے کہ میاں صاحب آئیں, پھر حکومت بنے, پھر ایسی چیزیں نہ ہوں جس کی وجہ سے میاں صاحب 2 بار اپنی وزارتیں اس میں سے گئے؟ یہ ساری ذمہ داری ہم پہ. ہم تو پہلے بھی آئین اور قانون کے تحت چل رہے تھے, انشاءاللہ آئین بھی چلیں گے, اور اسی آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہوئے ہم نے تکلیفیں اٹھائیں, پاکستان کے لوگوں نے تکلیف اٹھائیں. میں تو آپ کے توسط سے ان سارے لوگوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو جس منصب پہ رکھا ہے, آپ اس منصب کو احسن طریقے سے ادا کریں تاکہ قومی خدمت ہو سکے. میں اپنا کام چھوڑ کے ڈاکٹری نہیں کرتا ہوں. ڈاکٹر صاحب انجینئرنگ نہ کریں, انجینئر صاحب وکالت نہ کریں, فوج ملک کی دفاع کرے,
جو بھی ان کی ضروریات ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں. سیاستدان سیاست کریں, ان کا کام دفاعی باتیں کرنا نہیں ہے. صحیح. ججز فیصلے ججی کریں, فیصلے کریں. ہمیں نکالیں 140ویں نمبر سے لے کے آئیں پلیز 40ویں تک. ہمارے خطے کے ہٹ کے جب آپ امہ میں جاتے اسلامک دنیا میں, تو وہاں سے بھی نواز شریف صاحب کے لیے بہت خیر سکالی کا جذبہ ہوتا ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ایک پراپر لیڈر رجب طیب اردگان صاحب ہوں, شی جی پنگ ہوں, سلمان صاحب ہوں, قطر والے ہوں, دبئی والے ہوں, کویت والے ہوں, ایک نواز شریف کی انٹرنیشنل گڈ ول ہے. اور آپ دیکھیں اس گڈ ول کے وجہ سے انہیں شاہی مہمان کے طور پہ بلایا جاتا ہے. یہ ہمارے لیے بہت افسوس کا مقام ہے کہ جس کو گڈ ول کے طور پہ 2013 میں جب نواز شریف صاحب اقتدار میں آئے تو ان کو 1.5 کروڑ روپے تحفہ بھیجا گیا تھا پاکستان کو, $1.5 بلین. آج ہمیں کوئی $1.5 بلین تو دور کی بات, $1.5 نہیں, $1,000 کوئی دینے کو تیار نہیں ہے. تو جب میاں صاحب آئیں گے تو پاکستان کی کریڈیبلٹی بہتر ہوگی, اور اگلا انشاءاللہ 5-7 سالوں میں ہم پاکستان اس کا حق ہے وہاں پہنچ جائے گا. بہت شکریہ. نہال ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جی, پاکستان مسلم نون کے رہنما. اور یہ بہت ضروری بات ہے کہ جس کا کام ہے آئین کے مطابق اس کو وہ کرنا ہے تاکہ یہ ملک ہمارا پاکستان آگے بڑھ سکے, ورنہ ہم دائروں میں اسی طرح 75 سال سے گھوم رہے ہیں, وہی گھومتے رہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. مدثر اقبال کو اجازت دیں. اللہ حافظ.